अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर वाफियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम 12वीं क्लास की नात की तशरीह करेंगे और आज का हमारा सबक जो है ये नई किताब उर्दू क्लास 12वीं 2026 और 27 में इसके पेपर होंगे। तो नात के हवाले से हमारी नज़म है, तो इसके आज इस वीडियो में हम जो है शेर नंबर 3 और 4 की तशरीह करेंगे। कल जो वीडियो हमने अपलोड की थी उसमें हमने शेर नंबर 1 और शेर नंबर 2 की तशरीह की थी। इंतहाई आसान जो है अल्फाज में ये तशरीह तहरीर की गई है और मैंने कोशिश की है कि ताकि तमाम तलबा को जो है बआसानी समझ आए और में किसी मुश्किलात का सामना उन्हें करना ना पड़े। तो अजीज़ तलबा, हमारा शेर नंबर 3 है। किताब हक ने जिन्हें मुस्तफ़ा करार दिया। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल होता है और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुस्तफ़ा अल्फाज जो है लिखा है और जिसका मैनी होता है चुना हुआ बरगुज़ीदा बंदा। मतलब कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुस्तफ़ा यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के चुने हुए या बरगुज़ीदा बंदे हैं। जुज़ उनके और कोई जिक्र हम नहीं करते। ये शेर है हमारा 3 नंबर और इसको मिसरा ब मिसरा हम तशरीह करेंगे। हालांकि मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ कि 12वीं में भी जो सवाल आएगा तशरीह के हवाले से उसमें ये जैसे एक मिसरा है, 2 मिसरे हैं, तो इस तरह 2 मिसरे और भी होंगे, मतलब 2 अशार होंगे। 4 मिसरों पर मुश्तमिल होगा जिसमें 1 नंबर आपका नज़म का उन्वान का होगा, 1 नंबर आपकी शायर का होगा, शायर का जो नाम होगा, शायर का नाम 1 नंबर होगा और उसके बाद 8 नंबर जो है वो जो आप तशरीह करेंगे 4 मिसरों की, वो आपकी इस तरह आपकी तशरीह कंप्लीट होगी। तो पहले मिसरे की जानिब आते हैं। हम अजीज तलबा बाय मिसरा तशरीह करते हैं ताकि तमाम तलबा को पेपर में बैठे हुए आपको किसी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। मिसरा नंबर 1 है हमारा। किताब हक ने जिन्हें मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार दिया। इंतहाई खूबसूरत अंदाज में यह नात लिखी गई है इफ्तिखार आरिफ की जानिब से। इफ्तिखार आरिफ जो हैं इसके शायर हैं, इसके मुसन्निफ हैं। शायर इस मिसरे में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अजीम शान को बयान करता है जो खुद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अता फरमाई है। किताब हक से मुराद कुरान पाक है जो अल्लाह ताला की सच्ची और आखिरी किताब है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुस्तफ़ा यानी चुना हुआ और बरगुज़ीदा बंदा करार दिया। इसके मैंने आपको पहले मुस्तफ़ा का मतलब बताया और उसी को अब तफसील में भी यहाँ पे तशरीह में लाए हैं। ये मकाम किसी इंसान ने नहीं दिया बल्कि खुद रब्बे कायनात ने अता फरमाया। इसलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों में सबसे अफजल, सबसे बुलंद और अल्लाह ताला के सबसे महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शायर हमें यह एहसास दिलाता है कि जिस हस्ती की अजमत का ऐलान खुद अल्लाह ताला करे, इसकी शान बयान करने के लिए इंसान के अल्फाज बहुत छोटे। हम अपने आप को इस काबिल ही नहीं समझते कि हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कुछ कहें, क्योंकि उनकी शान के लिए हमारे अल्फाज जो है बहुत कम पड़ते हैं। सच्चे मुसलमान का ईमान इसी वक्त मुकम्मल होता है जब वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को दिल से तस्लीम करे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना ले। हम दावे करते हैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के, लेकिन अगर देखा जाए हमें मुसलमानों को तो आजकल जो दर बदर फिर रहे हैं उसकी वजह यही है कि हमने अल्लाह ताला के अहकामात को नहीं माना, हमने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत नहीं की, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी सुन्नत पर हम मुकम्मल तौर पर अमल पैरा नहीं हुए, जो हमारी रुसवाई का बास इस टाइम बन रहे हैं। इरशाद बारी ताला है, इसका तर्जमा ये है, इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूक में अल्लाह ताला के मुंतखब और महबूब तरीन इंसान हैं। कई लोग इसको मुंतखब पढ़ते हैं, ये मुंतखब नहीं है, ये मुंतखब है। मिसरा नंबर 1 की तशरीह के हवाले से मौलाना हाली का एक शेर यहाँ पे ऐड करते हैं। अजीज तुलबा, कोटेशन लाजमी
تشریح میں ڈالا کریں اس تشریح کے ریلیٹڈ جو ہے لازمی کوئی نہ کوئی شعر وہاں پہ ایڈ کیا کریں تاکہ امتحان میں آپ کو اچھے نمبرات مل سکیں۔ تو مولانا حالی کا شعر یہاں پہ شامل کرتے ہیں، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بھر لانے والا۔ دوسرے مصرعے کی تشریح کرتے ہیں عزیز طلبہ، جز ان کے اور کوئی ذکر ہم نہیں کرتے۔ شاعر افتخار عارف اس مصرے میں اپنے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہماری زبان، ہمارا قلم اور ہمارے دل کا سب سے خوبصورت ذکر صرف رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک ہے۔ ہم اپنی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو سمجھتے ہیں۔ ہمیں دنیا کی کسی شہرت، دولت یا بڑے نام سے زیادہ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر محبوب ہے۔ جب دل محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھر جاتا ہے تو ہر محفل، ہر گفتگو اور ہر دعا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر شامل ہو جاتا ہے۔ یہی ایک سچے عاشق کی پہچان ہے کہ وہ ہر کام میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مقدم رکھتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنی کامیابی سمجھتا ہے۔ شاعر دراصل ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ دنیا کی ہر محبت سے بڑھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے دل میں جگہ دینی چاہیے، کیونکہ یہی محبت ایمان کی اصل روح ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اپنے والد، اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ صحیح بخاری کی۔ اور اسی حوالے سے امام احمد رضا خان بریلوی کی کوٹیشن یہاں پہ تحریر کرتے ہیں، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ عزیز طلبہ، شعر نمبر ہمارا 4 ہے، کریم ایسے کہ انعام کرتے جاتے ہیں، جواد ایسے کہ نعمت کو کم نہیں کرتے۔ عزیز طلبہ، نظم کا عنوان نعت ہے، شاعر افتخار عارف۔ افتخار عارف شاعر کا نام۔ پہلے مصرعے کی عزیز طلبہ تشریح کریں گے، کریم ایسے کہ انعام کرتے جاتے ہیں۔ شاعر افتخار عارف اس مصرعے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے مثال سخاوت، شفقت اور رحمت کو بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہایت کریم، مہربان اور فیاض ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی امت پر شفقت فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہیں خیر و برکت کی خوشخبری دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی انسانوں کی بھلائی، ہدایت اور کامیابی کے لیے وقف رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی سائل کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا، بلکہ ہر ایک کے ساتھ محبت، نرمی اور احسان کا معاملہ فرمایا۔ آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے والے دنیا اور آخرت کی بے شمار نعمتیں حاصل کرتے ہیں۔ شاعر افتخار عارف دراصل یہ بتانا چاہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سراپے رحمت اور سراپے کرم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا در اقدس ہر محتاج کے لیے امید، رحمت اور محبت کا سرچشمہ ہے۔ عزیز طلبہ، یہ محبت نہیں ہوتا، محبت ہوتا ہے، زبر ہے اس کی۔ ارشاد باری تعالی ہے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، ترجمہ، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ شعر نمبر 4 مصرع نمبر 1 کی تشریح کے حوالے سے حالی کا شعر یہاں پہ لکھتے ہیں، وہ دوسرے مصرعے کی تشریح کرتے ہیں عزیز طلبہ، جواد ایسے کہ نعمت کو کم نہیں کرتے۔ جواد کہ معنی بہت زیادہ عطا کرنے والا یا سخی کو کہا جاتا ہے۔ اس مصرعے میں افتخار عارف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے پایاں عطا اور فیاضی کو بیان کرتا ہے۔ لفظ جواد کے معنی ہے بہت زیادہ عطا کرنے والا، اور سخی، شاعر کہتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سخی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطاؤں میں کبھی کمی نہیں آتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آج بھی امت کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری انسانیت کو ایمان، علم، اخلاق اور ہدایت جیسی لازوال نعمتیں عطا کی، جن کی روشنی قیامت تک باقی رہے گی۔
سچا مسلمان جتنا زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا مستحق بنتا ہے۔ کیا خوبصورت شاعری ہے، اور اتنی ہی اچھے انداز میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کے سامنے تشریح رکھی جائے۔ شاعر کا مقصد یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیاضی صرف دنیا تک محدود نہیں بلکہ آخرت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی شفاعت فرمائیں گے۔ یہی امید ہر مومن کے دل کو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روشن رکھتی ہے۔ اسی تشریح کے حوالے سے ایک شعر یہاں پہ لکھیں گے، امام احمد رضا بریلوی صاحب کا یہ شعر ہے: جن کے ہاتھوں میں بخشش کا آج بھی دربار، وہی تو میرے نبی رحمتوں کے سردار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو عزیز طلبہ، اس طرح ہمارا شعر نمبر 4 جو ہے وہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ تو عزیز طلبہ، میں نے کوشش کی ہے کہ آسان الفاظ میں تشریح کی جائے، اور امید کرتا ہوں کہ اگر آپ نے یہ ویڈیو مکمل دیکھی ہے تو آپ اگر یہ شعر نمبر 3 یا 4 یہ آ جاتے ہیں تشریح میں تو آپ اچھے طرح سے اس کو جو ہے وہاں پیپر میں تحریر کر سکیں گے۔ اور میری نصیحت یہی ہے کہ پیپر میں جو تشریح کا سوال ہوتا ہے وہ بہت ہی آسان سوال ہوتا ہے، اور اس کو سب سے آخر میں کرنا چاہیے، اور جتنا مواد اور جتنے بھی شعر اس کے ریلیٹڈ تشریح کے آپ اس میں ڈال سکتے ہیں آپ اس میں ڈالیے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا فل نمبروں سے۔ آپ اپنے لیے بھی دعا کریں اور میرے لیے بھی دعا کریں، اور آج کی ویڈیو یہاں تک تھی۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔